बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मलिक फ़ारूक अहमद पंवार, एडवोकेट हाई कोर्ट। आज आपके पास एक नए टॉपिक के साथ हाज़िर हूँ। हमारा आज का टॉपिक है साइफ़र क्या है और चेयरमैन पीटीआई के ऊपर साइफ़र के क्या इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। क्या साइफ़र आर्मी सीक्रेट एक्ट 1923 सेक्शन 5 के ज़मरे में फ़ॉल करता है? तो सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है साइफ़र क्या है? साइफ़र की लफ्ज़ी मतलब है सीक्रेट डॉक्यूमेंट, सीक्रेट कोड। यानी इसका मतलब ये है कि कोई ऐसा मैसेज, कोई ऐसा लेटर, कोई ऐसा ख़त या कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जिसको राज में रखना ज़रूरी हो, उसे साइफ़र कहते हैं। इसको अगर हम ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में देखें तो इससे मुराद कोई ऐसा मैसेज जो किसी डिप्लोमेट ने अपने मुल्क के अंदर फॉरवर्ड किया हो और उसको सीक्रेट रखना ज़रूरी हो, राज में रखना ज़रूरी हो, तो दैट इज़ कॉल्ड साइफ़र। अब पाकिस्तान में अगर हम इसमें नज़र दौड़ाते हैं तो मौजूदा सूरत हाल में चेयरमैन पीटीआई के अगेंस्ट एक साइफ़र केस रजिस्टर है, जिसकी इंक्वायरी एफआईए के पास जो है असाइन है। और एफआईए ने जो उसकी जो करंट सिचुएशन है उसमें जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे चेयरमैन पीटीआई के, जब वो प्राइम मिनिस्टर थे, तो उनको इसमें वादा माफ गवाह या अकम्प्लिस बना के पेश किया है। और उनकी जो अब स्पेशल कोर्ट है एफआईए की, उसमें 161 के उनके बयानात और 164 के बयानात जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी प्राइम मिनिस्टर के थे उनके साथ अटैच किए। और साथ ही 27 यानी 27 और साथ ही जो 27 और विटनेसेस हैं, उनका भी 161 के बयान चलान के साथ कलमबंद करके अटैच किए है। मज़ीद इसमें जिनके बयानात कलमबंद हैं बतौर विटनेस, उसमें से उस वक्त एक सेक्रेटरी खारजा असद मजीद और सुहेल महमूद साहब, और एडिशनल सेक्रेटरी खारजा जो हैं फैसल नियाज तिरमजी, इनके जो 161 के बयान हैं वो भी साथ इस चलान की अटैच्ड हैं। अब हम ये देखते हैं कि क्या जो इसमें वादा माफ गवाह हैं या बतौर अकम्प्लिस उसको इसमें अटैच किया गया है या उसकी बेस के ऊपर ये जो केस है वो दर्ज किया गया है, तो उसकी सेंटिटी क्या है। तो सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि ये जो साइफ़र है या ये जो सीक्रेट मैसेज है वो पाकिस्तान में किस तरीके से प्राइम मिनिस्टर को जो है वो डिलीवर होता है या किन किन शख्सियात को डिलीवर होता है। तो जो साइफ़र मैसेज जो जो बाहर से किसी और मुल्क से कोई डिप्लोमेट पाकिस्तान के अंदर एक मैसेज डिलीवर करता है, तो वो 5 पर्सनैलिटीज़ हैं। सबसे पहले जो है वो एक पर्सनैलिटी प्राइम मिनिस्टर है, और दूसरी फॉरेन मिनिस्टर हैं, और तीसरा इसमें फेडरल मिनिस्टर हैं, और चौथा इसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, और पाँचवें इसमें डीजी आईएसआई हैं। अब हम ये मोड देखते हैं कि पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर के पास ये मैसेज कैसे डिलीवर होता है। सबसे पहले ये फॉरेन मिनिस्टर डिलीवर होता है डिप्टी जो सेक्रेटरी हैं प्रिंसिपल सेक्रेटरी के, उनके पास। और वो जो डिप्टी सेक्रेटरी हैं वो अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को ये मैसेज कन्वे करते हैं कि जी मेरे पास एक स्पेसिफिक जो है कोई डॉक्यूमेंट है जो प्राइम मिनिस्टर के लिए है। तो वो फिर उनके हैंड ओवर करते हैं और वो उस डॉक्यूमेंट को प्राइम मिनिस्टर के पास डिलीवर कर देते हैं, जिसको प्राइम मिनिस्टर ने अपनी उसको डिस्कस करने के बाद अपने जो रेलिवेंट कैबिनेट है या जो डिफेंस के साथ रेलिवेंट लोग हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, उनके साथ डिस्कस करने के बाद वो विद इन अ मंथ वो वापस करना होता है। अब यहाँ पे जो सिचुएशन है, जो एक रिपोर्ट है द न्यूज़ इंटरनेशनल की अक्टूबर 2 2022 में पब्लिश की, उसके मुताबिक जो साइफर डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट जब डिप्टी सेक्रेटरी को मिलता है तो डिप्टी सेक्रेटरी फ़ोन करते हैं प्रिंसिपल सेक्रेटरी को, और प्रिंसिपल सेक्रेटरी को बताते हैं कि ये डॉक्यूमेंट है, आपको हैंड ओवर करना है ये प्राइम मिनिस्टर को। तो वो उनको मैसेज कन्वे करते हैं कि आप ये डॉक्यूमेंट प्राइम मिनिस्टर को डिलीवर कर दें। और उनको टेलीफोनिकली ही ये उस रिपोर्ट के मुताबिक ये मैसेज कन्वे होता है कि ये जो है हमने डिलीवर कर दिया हुआ है। अब यहाँ पे जो सिचुएशन ये है कि अब यहाँ पे क्लियर नहीं है जिनकी जिस बेस के ऊपर उनके खिलाफ ये केस जो है वो चल रहा है। तो यहाँ पे क्लियर वो खुद क्लियर नहीं है कि इस रिपोर्ट के मुताबिक कि उन्होंने वो ये लेटर हैंड ओवर खुद किया है या नहीं किया। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये लेटर कोड्स में होता है, तो उसको आम बंदा तो समझ ही नहीं सकता जब तक कोई रेलिवेंट पर्सन ना हो। और इसमें जो मज़ीद अगर हम देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के पास इसको कोड डिकोड करने के लिए वो डेफिनेटली वो जो है अदर डिपार्टमेंट्स हैं, वो डिफेंस के डिपार्टमेंट्स हैं जो इसको डिकोड करने के बाद जो है
اس کی جو ریلیونسی ہے کہ یہ اس کیٹیگری میں فال کرتا ہے یا نہیں کرتا. تو جب یہ ڈیکوڈ کیا جاتا ہے اس کے اندر ایک سچویشن کلیئر ہوتی ہے کہ یہ جو لیٹر ہے وہ جو ہے نا پیور ایک جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے اس کو ڈیریل کرنے کے لیے ہے، کسی بھی آرمی کے ڈپارٹمنٹ کے اگینسٹ نہیں ہے، کسی اور ملکی ڈپارٹمنٹ کے اگینسٹ نہیں ہے، صرف ایک شخص کو ہٹانے کے لیے ہے، اس کے خلاف ایک کانسپیرنسی ہو رہی ہے. تو اس کو پریونٹ کرنے کے لیے یہ ایک میسیج تھا جو فارن ڈپلومیٹ سے جو ہے پاکستانی جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو یہ فارورڈ کیا گیا تھا. تو اب اس کو ہمیں یہ مزید یہ سمجھنا پڑے گا کہ کیا یہ جو آرمی سیکرٹ ایکٹ 1923 ہے کیا یہ ڈاکومنٹ اس میں فال کرتا ہے، کیا اس کا جو لاس ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کو ہونا تھا یا جو ہے اس کے اندر کسی اور ڈپارٹمنٹ کو اس میں کوئی نقصان ہونا تھا یا کسی ایک پرسن کے خلاف وہ کانسپیرنسی تھی. تو اب ہم اس میں اس کی جو ایکسپلینیشن ہے وہ جو سیکشن 5 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی ایسا میسیج اگر جو اس کو سیکرٹ رکھنا مطلوب ہو اور اس کو رانگ فلی جو ہے کمیونیکیٹ کیا جائے یا اس کی انفارمیشن رانگ فلی کہیں پہ کمیونیکیٹ کی جائے جہاں پہ اس کو کمیونیکیٹ نہیں کرنا تھا تو یہ اس سیکشن 5 کے زمرے میں آتا ہے. اچھا وہ کون کون سی کمیونیکیشن ہے یا کون کون سا میسیج ہو سکتا ہے اور اس سے کس کس کو نقصان ہونا مطلوب ہے، اگر وہ ان ڈپارٹمنٹس کو یا اس زمرے میں فال کرتا ہے تو یہ سائفر کیس میں فال کرتا ہے. تو سیکشن جو 5 ہے اس کا اور اس کا سب سیکشن 2 ہے اور کلاس سیکشن 5 سب سیکشن 2 اور کا کلاس اے وہ یہ کہتا ہے the offense committed in a contravention of class A of subsection 1 یعنی جس میں بتایا گیا کہ انفارمیشن کسی ایسی جگہ پہ نہیں پاس آن کرنی جہاں پہ اس کو پاس کرنا مطلوب نہیں تھا. تو and intended or calculated to be directly or indirectly in the interest or for the benefit of foreign power یعنی کہ اس میسیج کو کسی فارن طاقت یعنی بیرونی طاقت کے بینیفٹ کے لیے استعمال کیا جانا یا کیا جائے تو وہ اس کی وائلیشن ہے. تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ کیا اس کیس کے اندر جن کے خلاف یہ مقدمہ ہے یہ کیس ہے کیا اس میں انہوں نے کسی فارن جو پاور ہے اس کے بینیفٹ کے لیے اس کو پلے کیے ہے یا اپنی پروٹیکشن کے لیے جو ہے انہوں نے اس میٹر کو ہائپ دی ہے. اور دوسری جو چیز ہے اس کے اندر وہ یہ سیکشن 5 کا جو سب سیکشن 2 کلاس اے وہ یہ کہتا ہے اور از ان ریلیشن ٹو اینی ورک آف ڈیفینس آرسنل نیول ملٹری اور ایئر فورس اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیشن مائن فیلڈس فیکٹری ڈاک یارڈ کیمپ شپ ایئر کرافٹ اور اس میں جو ہے کچھ سبسٹیٹیوشن ہے اور جو اوریجنل سب سیکشن 3 اینڈ سیکشن جو 40 ہے اس کے ساتھ یہ کنیکٹڈ ہے میٹر. تو اس میں کہیں پہ بھی جو ہے وہ مینشن نہیں ہے کہ کوئی ایسا ڈاکومنٹ جو جس میں آرمی کی کسی تنصیبات یا آرمی کے کسی ڈپارٹمنٹ کے خلاف جو ہے اس کو ڈسکلوز کیا گیا ہو. اس لیٹر کے اندر جو اب تک جو کی ڈسکشن ہوئی ہے مختلف فورمز کے اوپر یا مختلف انہوں نے جو ہے نیوز ایجنسیز نے یا فارن میڈیا نے اس کو جو ڈسکلوز کی ہے ان کا جو ڈسکلوجر ہے اس کے حساب سے صرف یہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کے خلاف جو ہے ایک سازش تھی، ایک بیرونی سازش تھی جس کو جو ہے کنفرنٹ کرنے کی کوشش کی لیکن اس میں جو ہے فیلئر کی طرف جو ہے وہ گورنمنٹ چلی گئی اور اس کو کنفرنٹ نہیں کر سکی اور لا محالہ جو ہے وہ گورنمنٹ ریپلیس ہو گئی. اب ہم مزید یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے جو ہے چیئرمین پی ٹی آئی کے جو لائف ہے جو ان کی پولیٹیکل کیریئر ہے اس کے اوپر اس کا کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے. تو اب جو اس کے اندر جس کو بطور گواہ بنا کے اس میں جن کا ایویڈنس کرایا گیا تو اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا وہ ان کے اپنے کوئی سٹیکس ہیں، کیا کسی سے کوئی انفلوئنس ہو کے کسی پریشر کے اندر جو وہ ان سے یہ بیان دلوایا جا رہا ہے یا دلوایا گیا ہے. تو یہ ساری سچویشن کو یہ جو ہے ڈیفینیٹلی کورٹس اس کو ویلیڈیٹ کریں گی. اس کے باوجود بھی اگر یہ کوئی کورٹ اس کو یہ کہہ دیتی ہے کہ یہ جی آرمی سیکرٹ ایکٹ کے جو ہے وائلیشن ہے تو ڈیفینیٹلی ان کے پولیٹیکل کیریئر کے اوپر اس کا ایفیکٹ ہوگا. جہاں تک میں ایز این ایڈوکیٹ ان ساری سچویشن کو آپ کے سامنے رکھا ہے تو وہاں مجھے یہ لگتا ہے میری انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ یہ جو سائفر ہے جو سائفر کیس ہے وہ سیکشن 5 کے زمرے میں فال نہیں کرتا. یہ ایک شخص کے خلاف کانسپیرنسی تھی اور جو کہ سکسیزفل ہوئی
اور اس میں کسی آرمی کی تنصیبات یا کسی اور ملک کی سالمیت اس کے اوپر داؤ پہ نہیں لگی ہوئی تھی. جس شخص کی اپنی ذات داؤ پہ لگی ہوئی تھی اس کو سب سے زیادہ اس کا نقصان ہوا ہے، اور وہ ڈیفینیٹلی انہوں نے اس کی جو ہے اس کو کنفرنٹ کرنے کی کوشش کی ساری سچویشن کو، اور وہ اس کو کنفرنٹ نہیں کر پائے. تو اس کے باوجود بھی اگر کوئی فیصلہ چیئرمین پی ٹی آئی کے اگینسٹ آتا ہے تو ڈیفینیٹلی ان کے پولیٹیکل کیریئر کے اوپر اس کا ایفیکٹ ہوگا. اس کے ساتھ ہی میں اپنا آج کا ٹاپک کلوز کرتا ہوں. اگر اس کے علاوہ کوئی کوئری ہو تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس میں اپنا کوئی کوئری ہے تو وہ ڈراپ کریں. انشاءاللہ میں اس کا جواب ضرور دوں گا. اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.